बसमिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम मुनव्वर अली है और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ होंगे खैरियत से होंगे। दोस्तों, जापान और जर्मनी दोनों मुल्क 1945 में दूसरी जंग अजीम के अख्ताम पर तबाह हो चुके थे। जापान तो अव्वलीन अमरीकी एटमी हथियारों का निशाना बना था। आज ये दोनों मुल्क दुनिया की दो अहम मईशतें हैं। इन दोनों मुल्कों की क़यादत इस सूरत हाल को बदलने के लिए पुरअज़्म थी और ये काम इन्होंने ह्यूमन डेवलपमेंट यानी इंसानी फलाह बहबूद, इल्म, साइंस और टेक्नोलॉजी की बिना पर किया। इसी बिना पर आज ये दोनों मुल्क बड़ी मुआशी और सियासी ताकतें हैं। नाज़रीन, ये ह्यूमन डेवलपमेंट क्या है? ह्यूमन डेवलपमेंट लोगों की आज़ादी और मौक़ों को बढ़ाने और उनकी फलाह बहबूद के अमल का नाम है। ह्यूमन डेवलपमेंट क्यों ज़रूरी है, इस पर हम बात करेंगे। लेकिन आप चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों, एक बहुत ही शॉकिंग न्यूज़ है और शॉकिंग न्यूज़ ये है कि पासपोर्ट ऑफिस में पासपोर्ट दरख्वास्त की रोज़ाना की बुनियाद पर दरख्वास्तों की तादाद 40,000 तक हो गई है। पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ इमिग्रेशन एंड ओवरसीज़ एम्प्लॉयमेंट के अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक 1971 से लेकर 2019 तक 1,12,92,164 पाकिस्तानी रोज़गार की तलाश में दुनिया के 52 ममालिक में गए। पाकिस्तान अफरादी कुव्वत के लिहाज से दुनिया के 10 बड़े ममालिक में आता है, जिसमें नौजवानों की बड़ी तादाद मौजूद है। अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक पाकिस्तान की 64% आबादी 30 साल से कम उम्र के नौजवानों पर मुश्तमिल है, लेकिन बदकिस्मती से पाकिस्तान का ये कीमती सरमाया मुल्क छोड़कर जा रहा है। ओवरसीज़ एम्प्लॉयमेंट के अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक रोज़गार के लिए बैरून मुल्क जाने वालों की तादाद 2018 में 3,82,000 थी। 2019 में ये तादाद 6,25,000 तक जा पहुंची। 2020 में कोरोना वबा के बाइस सफरी पाबंदियों की वजह से कुछ कमी आई, लेकिन सफरी पाबंदी ख़त्म होने के बाद 2022 में 8,32,000 और रवां साल मार्च तक 1,27,000 अफराद मुल्क से बाहर जा चुके हैं। फरवरी 2022 से 2023 तक पाकिस्तान छोड़कर जाने वाले तालीम याफ्ता नौजवानों का पेशा देखा जाए तो इनमें फ़नकार और मुसर्रिफ 10,000, अकाउंटेंट 8,000, इंजीनियर 7,000, डॉक्टर्स 3,000, नर्सेज 2,300, फार्मिस्ट 90 शामिल थे। दानिशमंद और हुनरमंद अफरादी कुव्वत के मुल्क छोड़ने की अहम वजूहात में मुल्क की अबतर मुआशी सूरत हाल, सियासी अदम इस्तेहकाम, अमन व अमान की मखदूश सूरत हाल, रोज़गार के मौक़ों की कमी, बेहतर मयार ज़िंदगी का हुसूल, मुलाज़मतों में मेरिट का अदम निफाज, रिश्वत सतानी शामिल हैं। माहिरीन के मुताबिक बरवक्त इक़दामात न किए गए तो ब्रेन ड्रेन का मसला मज़ीद शिद्दत इख्तियार कर सकता है। आला तालीम याफ्ता और हुनरमंद और किसी पेशे में महारत रखने वाले लोग जैसे डॉक्टर, इंजीनियर्स, कंप्यूटर एक्सपर्ट, चार्टर्ड अकाउंटेंट अपना मुल्क छोड़कर किसी दूसरे मुल्क कूच कर जाते हैं तो इसको ब्रेन ड्रेन कहते हैं। और मुल्की अशराफिया जो बेहिसाब मालो दौलत रखती है, मुल्क में सियासी या मुआशी अदम इस्तेहकाम की वजह से अपने बच्चों और सरमाए को दूसरे मुल्क मुंतकिल करें तो उसे कैपिटल ड्रेन कहा जाता है। लेकिन इन दोनों चीज़ों का ड्रेन मकामी सतह पर मुल्क व कौम को पसमानदा कर जाता है और फिर पसमानदा रहने पर ही मजबूर कर देता है। नाज़रीन, इसकी वजह मुसलसल सियासी अदम इस्तेहकाम और बदतरीन मुआशी बहरान है। सियासी बहरान की बात की जाए तो मुल्क बनने से अब तक किसी वज़ीर आज़म ने अपनी टर्म मुकम्मल नहीं की। गुज़िश्ता हुकूमत का खात्मा भी तहरीक अदम इस्तेहकाम के ज़रिए हुआ, जिसकी वजह से मुल्क में बदतरीन सियासी बहरान ने जन्म लिया। इस सियासी बहरान की वजह से मुआशी बहरान पैदा हुआ और इस वक्त हम एक बदतरीन मुआशी बहरान से गुजर रहे हैं। पाकिस्तान एक दिहाई में तीसरी मरतबा सबसे कम फ़ीकस आमदनी वाला मुल्क बन गया है। पाकिस्तान इकनॉमिक सर्वे के मुताबिक मुल्क की मईशत रवां माली साल सिर्फ 0.29% बढ़ी। वर्ल्ड बैंक के अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक रवां बरस मईशत 2% तक बढ़ सकती है और महंगाई 3%। नाज़रीन, हमारे मुल्क की बरामदात $30 बिलियन है, जबकि दरामदात $90 बिलियन। इसका मतलब ये है कि हम हर साल 30 बिलियन कमाते हैं और 90 बिलियन खर्च करते हैं। जाहिर है इस खसारे को पूरा करने के लिए हमें कर्ज लेना पड़ता है। हमारा GDP $378 बिलियन है और हम पर कर्ज $274 बिलियन का है। मुल्क की कमाई का 1/3 हिस्सा इसका सूद अदा करने में चला जाता है। रुपए की कदर कम होने से सूद की शरह और बढ़ जाती है, जिसका मतलब होता है मज़ीद टैक्स और मज़ीद महंगाई। महंगाई की बात करें तो महंगाई औसतन 5 से 6% देती है, लेकिन हमारे मुल्क में ये 35% तक हो गई है,
جو کہ تمام ایشیائی ملکوں یہاں تک کہ دیوالیہ ملک سری لنکا سے بھی زیادہ ہے۔ آج بھی پاکستانی معیشت کم شرح نمو، بلند افراط زر، بے روزگاری، گرتی ہوئی سرمایہ داری، مالیاتی خسارے، گرتے ہوئے زر مبادلہ کے ذخائر اور بھاری قرضوں کی واپسی میں جکڑی ہوئی ہے۔ روزمرہ اشیاء خریدنا اور خدمات حاصل کرنا لوگوں کے لیے دن بدن دشوار ہوتا جا رہا ہے۔ گھر بنانا اور گاڑی لینا تو جیسے دیوانے کا خواب لگتا ہے۔ ناظرین، یہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اتنی خراب معیشت کو درست کیسے کیا جائے؟ کینیڈین معیشت دان پروفیسر کین گیلبرٹ کہتے ہیں کہ کسی بھی ملک کی ترقی کا انحصار وہاں موجود انسانی وسائل کے بہتر استعمال پر ہوتا ہے، بالخصوص نوجوانوں کے، جو کسی بھی ملک کا قیمتی سرمایہ ہوتے ہیں۔ اسی طرح مشہور فلاسفر ایڈم اسمتھ کے بقول کسی بھی ملک کی خوشحالی کا انحصار وہاں موجود لیبر کی صلاحیت اور مہارت پر ہوتا ہے۔ کامن ویلتھ گلوبل یوتھ ڈیولپمنٹ کی رپورٹ کے مطابق جن ممالک نے اپنے نوجوانوں کی تعلیم اور تربیت پر توجہ دی وہی ترقی یافتہ کہلائے۔ یہ رپورٹ ہمیں بتاتی ہے کہ نوجوانوں کی ترقی کے لحاظ سے دنیا کے 10 بڑے ممالک جرمنی، ڈنمارک، آسٹریلیا، سوئٹزرلینڈ، برطانیہ، ناروے، آئس لینڈ، ہانگ کانگ، سویڈن اور آئرلینڈ ہیں۔ کسی بھی ملک کی معیشت میں بہتری انسانی ترقی اور انسانوں پر خرچ کرنے میں پنہاں ہے۔ اس ترقی کی شرح کو 5 زاویوں سے ماپا جاتا ہے: تعلیم، صحت، روزگار، بہبود اور ان کے لیے دستیاب معاشی مواقع۔ اسی طرح نوجوانوں اور ہنرمند افراد کو کسی بھی ملک کا اثاثہ سمجھا جاتا ہے۔ خوش قسمتی سے پاکستان افرادی قوت کے اعتبار سے دنیا کے 10ویں نمبر پر ہے۔ اقوام متحدہ کے مطابق پاکستان کی 64% آبادی نوجوانوں پر مشتمل ہے۔ اگر ان نوجوانوں پر خرچ کیا جائے تو نتائج بہت بہتر آ سکتے ہیں۔ اقوام متحدہ ہی کی رپورٹ کے مطابق پاکستان 2021-2022 کے ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکس HDI کی درجہ بندی میں 7 درجے نیچے چلا گیا ہے۔ ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکس میں پاکستان 192 ممالک میں 161ویں نمبر پر ہے۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ ہماری حکومت ہیومن ڈیولپمنٹ میں کتنی سنجیدہ ہیں، اور اس کا اندازہ ہمارے اس سال کے پیش کیے گئے بجٹ سے بھی بآسانی لگایا جا سکتا ہے۔ سال 2023-2024 کے بجٹ میں دفاعی اخراجات میں 1804 ارب روپے مختص کیے گئے۔ شعبہ تعلیم کے لیے صرف 82 ارب اور صحت کے لیے اس سے بھی کم یعنی صرف 26 ارب روپے مختص کیے گئے۔ پرائم منسٹر یوتھ لون کے لیے 10 ارب، ہائر ایجوکیشن کمیشن کے اخراجات میں 65 ارب اور ترقیاتی اخراجات کی بد میں 70 ارب روپے مختص کیے گئے، جبکہ بے نظیر انکم سپورٹ کا بجٹ 40 ارب کے اضافے کے ساتھ 400 ارب کر دیا گیا۔ پاکستان کے قیام سے لے کر اب تک پاکستان پر ایک بالادست طبقہ غالب چلا رہا ہے، جس میں جاگیردار، اشرافیہ، بیوروکریسی سب شامل ہیں۔ یہ نظام جاگیرداروں، کرپٹ سیاستدانوں، اشرافیہ اور سرمایہ داروں کو تحفظ فراہم کرتا ہے۔ گڈ گورننس، انصاف کی حکمرانی، عوامی لیڈرشپ کہیں نظر نہیں آتی۔ سیاستدان اور افسرشاہی صرف اپنے فائدے کا سوچتے ہیں۔ عوام کے مسائل سے ان کو کوئی غرض نہیں۔ پرسکون رہائش گاہیں ان کے لیے، لگژری گاڑیاں ان کے لیے، بھاری تنخواہیں اور پرکشش الاؤنسز، مفت بجلی، اندرون اور بیرون ملک علاج، بہترین سہولیات کے ساتھ دیگر سہولیات ان کے لیے، اور عوام کا کوئی پرسان حال نہیں ہے۔ اپنے آزاد ہونے سے لے کر آج تک ہم یہ فیصلہ نہیں کر پائے کہ ہم نے اس ملک کو چلانا کس طرح ہے۔ کبھی ملٹری ڈکٹیٹرشپ اور کبھی کنٹرول جمہوریت تو کبھی صدارتی نظام کے نام پر ہم نے اس ملک کو ایک تجربہ کار بنایا۔ نتیجہ یہ نکلا کہ نہ ملٹری اور نہ ہی سیاسی قیادت نے ہمیں ایسا نظام دیا کہ جس پر ہم فخر کے ساتھ چل سکیں، اور نہ ہی کوئی ایسا عظیم لیڈر دیا جو ہمیں ایک قوم بناتا۔ ایسے حالات میں لوگ اکتا چکے ہیں اور وہ ملک سے باہر جانے کو ہی ترجیح دے رہے ہیں۔ یہ لوگ ملک سے باہر جا کر بہتر طرز زندگی اپنانا چاہتے ہیں، جہاں امن ہو، انصاف ہو، انسانوں کی اور ان کے ہنر کی قدر ہو۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے ملک سے برین ڈرین نہ ہو تو اس کے لیے سب سے پہلے ہمیں ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکس کو بہتر کرنا ہوگا۔ اس کے لیے ہمیں تعلیم، صحت، روزگار کے مواقع پیدا کرنے کے لیے ہنگامی بنیادوں پر کام کر کے بجٹ میں ایک بڑا حصہ مختص کرنا ہوگا۔ اپنا طرز حکمرانی بدل کر اسلامی جمہوریہ پاکستان کو حقیقی جمہوری روایات پر حقیقی معنوں میں ایک اسلامی فلاحی ریاست بنانا ہوگا۔ معیشت کو درست سمت میں لا کر بیرونی قرضوں کے چنگل سے نکلنا ہوگا۔ سیاسی بحرانوں کا خاتمہ کرنا ہوگا۔ مفاد پرستی سے نکل کر عوام دوست پائیدار ترقی کے منصوبے بنانا ہوں گے۔
نوجوانوں کو صحیح سمت دینا ہوگی، سرمایہ کاری کے مواقع پیدا کرنے ہوں گے، قانون کی بالادستی اور انصاف کی حکمرانی کو یقینی بنانا ہوگا۔ اگر ایسا نہ کیا گیا تو لوگ ملک سے باہر جاتے رہیں گے اور اس برین ڈرین کو کوئی نہیں روک پائے گا۔ ملک میں جب پڑھے لکھے لوگ نہیں ہوں گے تو جہالت کا راج ہوگا، اور جہالت انتہا پسندی لاتی ہے۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔